ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تا پنجاب جو آزاد امیدوار جے طور تے کامیاب تھیندر سردار خرم لغاری پارٹی چھڈن جو فیصلو کرے چھڈیو ہے جے کھا پ سینیٹ چونڈ کھا اگ تحریک انصاف کے پنجاب میں وڈو جھٹکو لگی سگے تھو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com